दरसों अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है? तबीयत है ठीक है। तबीयत है हाल तो बिल्कुल ठीक ठाक। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुसा ठीक है? लगता है ठीक है। आवाज भारी ठीक है, नक बंद है। जी मौसम दी वजह करके जाहिर है कि ठंड पौंदी पी है और फुनकी है। और रात को चूंकि ठंड और सर्दी होंगी और सिर दोते कपड़ा कोई नहीं पहने, लिहाफ नहीं रखेंगे, और बहर की गर्दो गुबार और पोल्यूशन की वजह करके जिड़ी मट्टी और धुआं अजकल हवाले वेंदे हलक के जरिए वजह करके जड़ा ना फ्लू और जुकाम और नजलाई हवाले नाल जड़ा ना सीयर डिस्टर्ब थी। अच्छा आज हकीम साहब, वैसे फ्लू से कल प्रोग्राम फुल कीते थे जनाब, दो घंटे से फ्लू से गुफ्तगू की है। आज ऐसा गाल करने पे जहनी सुकून वाले, और असर ये है कि हर बंदा तकरीबन शिकायत करें थे कि लाइफ इज सुकून कहनी, जो सुकून चाहने हैं वो कहनी, जहनी सुकून की कुआत है। तो ये क्या रीजन क्या नजर आती है? तब जहनी सुकून के हवाले न कि बेसकूनी जी अजकल अंदर मुआशरे के अंदर लोगों बहुत सारी पाई वेंदी है। मैं तो यह आखसा कि जड़ा है ना इस्लामी तालीमात कने हट के जी जिंदगी गुजरेने हैं, ये सब तो बड़ी वजह है। बेसकूनी समझे, हर बंदा जड़ा ना ये चाहते कि जनाब वो डॉलर की तलाश च है, और इ वजह करके जड़ा ना वो कई हवाले न बहु ही अगू ते एडवांस होना चाहता है, लेकिन ओ नहीं देखदा कि जनाब मेकू जेड़ा ना ई जेड़ी मैं भाग दौड़ी छा, ओ मेरी जहनी सेहत जेड़ी ना ओ कितनी एक मुतासर हो सी। अच्छा जहनी सेहत को तो अहमियत देंदे ही कहने से, फिजिकल अगर सा कोई बीमारी थेंदी है डॉक्टर शायद उसे नोट किया हो, सीने वास्ते से डॉक्टर को भेजदे है, और जब ऐसा आज ऐसा नहीं करवेंदे पे होते, जबकि उन्हें इफेक्ट जेड़े हैं साइड इफेक्ट वो ज्यादा लंबे होने देर पावी होने थे। अच्छा पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि स्ट्रेस के कुछ टाइप हैं, कुछ और ऐसे क्या टाइप हैं, क्या सिम्टम हैं उनको जैसे? स्ट्रेस त्रै टाइप्स होने, एक्यूट स्टेज होनी है, एपिसोडिक एक्यूट स्टेज और क्रॉनिक। एक्यूट जेडी स्टेज होनी है जिन्हें तो मतलब ऑफ एंड ऑन तक स्ट्रेस थींदे, घट लेवल दा होंदे, माइल्ड या मॉडरेट लेवल, यानी वक्त ही होंदे, यानी कई चीज को तुसा महसूस कीता, फील कीता, परेशान थे या खौफ, कोई वल स्ट्रेस चलदे वल खत्म थी, खत्म थे, ठीक है। हां ए है एक्यूट, ठीक है। वल एपिसोड्स, एपिसोड यानी कुछ ऐसे बबल वक्त पे वक्त ना एपिसोड्स, ठीक है, यानी हफ्ते बाद ही थी सकते वक्फा, महीने बाद ही थी, महीने बाद ही, महीने बाद, दो महीने बाद, महीने बाद, जी उलझन है या उड़ी का दोबारा याद आवे तो सवाल दोबारा उलझन, हाँ जी कोई नवी गाल नाल मिल वाले, हाँ ठीक है, और कोई पुरानी गाल इन तमाम चीजों का। अच्छा पर क्रॉनिक स्टेज उत्ते चली वेंदी, इन दो स्टेज तो बाद क्रॉनिक उत्ते वेंदी, जिन्हें सवेरिटी इख्तियार कर वेंदी स्ट्रेस, जिन्हें तक इनसमिया का प्रॉब्लम हो, क्रॉनिक स्टेज उत्ते आंदे तो उन्दे कई सिम्टम्स आपको मिलते हैं, जिन्हें हेडेक है, ठीक है, सर दर्द, अक्सर खवातीन शिकायत करने का इनके साथ कुछ दर्द रहने थी, हाँ जी, बच्चे भी कर रहे थे, बिल्कुल, हाँ। पेन तो को चेस्ट पेन स्टार्ट थी सकते, बैक पेन स्टार्ट थी सकते, इंसोमनिया का प्रॉब्लम थी सकते, नींद नहीं आंदी तक, और प्रेशर फील थी ना बहुत ज्यादा, दबाव, भारीपन, और एपिटाइट पर ही है, वो डिस्टर्ब थी वेंदी है, सही डाइट यानी डिस्टर्ब थी वेंदी, सही तरह मील नहीं खाते, सही तरह खाना नहीं खाते पे होंदे। अस अक्सर इथे बैठे से जेडे स्टूडेंट होने थे, जो पेपर का खौफ जेड़ा होंदे उन्हां को, जे उन्हां दे एग्जाम आने थे तो उन्हां दी बुक मुक वेंदी, अस समय ए दौर गुजार चुके हैं। अच्छा इथे चलो एक वक्त ही थी गया, पेपर खत्म थे, उन्हें बाद ऐसा रूटीन थे आ वेंदे थे, लेकिन बाद टाइम ए रूटीन सेट ही नहीं थींदी पई होंदी थी, उन्हें बाद सा को नंबरों का खौफ होंदे कि नंबर अच्छे घिनसू या न घिनसू, उन्हें बाद सा रिजल्ट किया यानी कि खौफ जड़ी लंबा थी गया ना, कंटिन्यूसली थी चलदा आंदे चलदा आंदे चलदा आंदे, क्यों डॉक्टर शाहिदा? पहले होता ही सारा एनुअल सिस्टम, हाँ हाँ, जिन्हें साको मतलब इतना ज्यादा परेशानी ना होगी, छह महीने बाद एक दफा टेस्ट ही गया, बिल्कुल, बाद उन्होंने एनुअल यो कर दिया, हूं उन्होंने मिड टर्म है, फाइनल है, ये हर चीज त्रै महीने तो बाद थी नहीं पी, हाल ही बच्चा जड़ा ना त्रै महीने का जड़ा टर्न होंगे गिन के फारिग ही थी ना पे होंगे, बल्कि वीकली थी ना पे थे, हाँ कि वीकली टेस्ट, बच्चे दे वीकली टेस्ट होने, हाँ। ठीक है, बच्चे स्ट्रेस गेन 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 के उनकी जड़ी जहनी और जिस्मानी सेहत होंगी वो मुतासर थी नहीं। तो सही देखो मैं गई हूं अपने बच्चे वास्ते, मैं कि जड़ा ना हूने को कुछ चीजा स्टार्ट करवावा, मैं उनका प्ले ग्रुप का कोर्स किया, प्ले ग्रुप के कोर्स एक कैन यू इमेजिन जिना हाई से गल करे दी के उन्दे इतने सारे बुक्स कम से कम 10 से 12 बुक्स, सही
تفریح دا موقع تو ملیا کہنا جیدی وجہ کر کے اندھی ذہنی جڑی نشو نما ہے وہ متاثر ہوندی ہے صحت اندھی متاثر ہوندی ہے وہ بچہ جڑا نا انیمیا دا شکار ہوویں دے خون دی کمی دا شکار ہوویں دے اور ویٹ گین نہیں کر سکتا ویٹ لاس دا شکار ہوویں دے وہ بچہ اور کافی حد تک جڑا نا 100 کچھ عرصے دے بعد کچھ دیاں دے بعد بچے سکول تو آسی تھکا ہو سی سکول وچ راسی وی سی تو اوندا دل نہ لگ سی اوکو او پڑھائی سٹڈی جڑی یاد کرائی ویندی ہے او یاد نہ رہ دے سی اوکو اور او بے جڑا نا ای حوالے نال نسیان جے کو آکھدے ہیں یا بھول منجن دا جڑی ایک تکلیف ہوندی ہے بیماری شکایت ہوندی ہے بچہ اوندا شکار ہو گیا سی اور ہڈیاں کمزور ہو گئے سن اوندیا اور اوندی ہڈیاں دی اتنا کہ او کمر دی ہڈیاں کافی متاثر ہو سن ریڑھ دی ہڈی کافی متاثر ہو سن سمجھے او جیندی وجہ کر کے بندہ ہر وقت بچہ چھوٹا جڑا نا او سٹریس دا شکار رہ وے سی او سٹریس ہون دی وجہ کر کے او کافی بعد دا اوقات جڑا نا کمپلیکیشن دا شکار ہو ویندے اور بیاں ہی کرونک قسم دی ڈیزیز او کو لگ وینن اور او نفسیاتی مریض بن ویندے کچھ عرصے دے بعد اچھا اتھے گل کرے سا کہ اسا اے جے نفسیاتی مریض دی گل کرنے ہیں تا بہو صرف بچے دی جیسا گل کرنے پے کہ بچے ویلے تے سب بہت گھٹ توجہ دینے کہ بچے کو ایک مسئلہ تھی سیدے تھیا یوتھ چے مسئلہ زیادہ تھی نہ پے تھیا جی بالکل یوتھ ہی چیں وجہ کر کے زیادہ ہے کہ جناب جویں میں پہلے بھی دسا ہے کہ تو کو کہ ہر بندہ جڑا نا او چاہندا ہے کہ میں کامیابی دی شکل اختیار کراں لیکن او کامیابی تا حاصل کرنا چاہندا ہے لیکن او جڑا نا اون دے نتائج دے اتے او نظر نہیں رکھے نا او کامیاب شخصیت واسطے بھی کم سے کم او کچھ ایسا دیکھنا نا ڈگری دے پچھوں بھج پونے ہیں ہاں جی ایم فل دی ہے جناب اپنا ایم ایس سی دی ہے ایم اے دی ڈگری سارے بچے نے حاصل کیتی ہے لیکن اے نہیں دیکھ دے کہ ان دی زندگی کتنی جناب بہتر ہوئی ہے ان ڈگری دے نال تو او کچھ کیونکہ جل ٹائم ذہنی سکون نہ ہو سی تو او پیچھے سٹریس دا شکار رہے سی ڈپریشن دا شکار رہے سی مایوسی تھی سی او کو انسومنیا تھی سی مطلب بے خوابی دی شکایت نیندر دا نہ آونا جسم دے اندر درد پیدا ہو ورنا اور دوجا ہے کہ بھوک دا صحیح طریقے تے نہ لگنا اور ان دی صحت متاثر ہوئے سی وزن ان دا گھٹنا محسوس تھی سی اور اتنا ڈپریشن دا شکار ہوا دے او بندہ کہ او ہک وقت دے اندر جڑا نا او خود کشی دی طرف رجوع رکھ بالکل اچھا اتھے گل کرے سو نوجوان وچ یا اج کل دے سٹوڈنٹس وچ اسلے دے خود کشی دا رجحان وی ودھ دا تھے ڈپریشن وچ وی زیادہ نظر آندا پین تے ای دی وجہ بہت سارے ریزن ہن ہک تے ہے کہ کامیابی دے پچھو بھج دے پے ہیں اسا چاہنے ہیں کہ اسا ایک کامیاب شخص بنو دوجی گل پریشر بڑا کاؤنٹ کرے دا پیا ہوندے تھیا سب کو پہلا جب بچے ہوتے پریشر ہوتے وہ پیرنٹس کا ہوتے ساکو نہیں پتا سب کر کے دکھاونے تھیا ٹھیک ہے جی بالکل ٹھیک ہے اگر بچہ ذہن نہیں چل رہا پیا یا بچہ جڑے کوئی ذہنی الجھن کا شکار ہے تو پیرنٹس کو نہیں توجہ دینے پہ ہوں نہیں جاننا چاہتے پے ہوں دوجا اصا گل کر سو ٹیچرس کے اتنے بڑا ڈیپینڈ کرنا پیا ہوں ٹیچر جڑے ہیں فرینڈلی نہیں بننے پے ہوں کو صرف آدھے کہ نمبر کی دوڑ ہے پی انہوں نے کالج سکول کا ایک اچھا نہ بھرنا چاہیے تھے نہ بچے نے اچھے نمبر آئے سن تو انہوں کو یہ بھی ہوں کہ وہ اسٹوڈنٹ جڑا ہے جی کو ٹینشن ہے یا پریشانی ہے ذہنی الجھن ہے وہ یہ کور اپ نہیں کرنا پیا تو وہ پچھو ہے گلو کلاس چ پچھو بنا دیتے مطلب سوسائٹی نے سب کچھ دے دیتے یہ سکسیس کا کرائیٹیریا کیا کہ بچہ ہے وہ جڑے ویلے تو سکول گوئنگ تھی نا پہ وہ جڑا نا او کو دوجی لائن اس میں کے اور او بندہ جڑا نا اتھاں وائی کے جناب جے ٹائم ویندے تو او ذرا قدرے سکون محسوس کرن پے ویندے او سکون ایک وقت ذرا محسوس کیا ول اون دے بعد او اگر ہوا وچ اڑن دی خواہش نشے دی چاہ ویندے او جناب اون ٹائم جڑا نا ایڈکٹڈ ہو ویندے اور اون وجہ کر کے جناب نارکوٹکس چلا ویندے ول بندہ اور ای ڈپریشن کرے ختم کرن کو او جڑا نا بعض اوقات ادویات دا سہارا گندے سمجھے اور دوائیاں خصوصی طور تے ای حوالے نال جڑیاں ای میڈیسن استعمال کرایا وینیا پین ہونین او کافی حد تک ڈپریس کرن دماغ کو خشکی پیدا کرن خشکی پیدا تھئی تے اون دی وجہ کر کے او کو انسومنیا دی مزید شکایت پیدا تھی ویندی بے خوابی دی شکایت پیدا تھی ویندی اون وقت بے خوابی جڑا سٹریس دے نال وی ہوندی ہے لیکن او ادویات دی وجہ کر کے بھی زیادہ ول سی ویندی ہے اور اتھا سوچنا چاہیے دیکھنا چاہیے کہ جناب اے ادویات دے اثرات کنے ہن
یا کہ میرے کئی لائف سٹائل کنے بندہ ای حوالے نال جڑا نا اوکو تشخیصی مراحل وچ گزرنا پوندے اور ای حوالے نال زیادہ تر جڑا نا اسا کو جڑے کہ میڈیکیٹڈ حضرات ان ڈاکٹر حضرات انہاں کرے ہٹ کے خصوصی طور تے ماہر نفسیات کنے سا کو رجوع کرنا چاہیے او اسا دی ای حوالے نال زیادہ بہتر مدد فراہم کر سکتے ہیں صحیح اور تمام پیرنٹس جڑا سارا سو ڈے بیٹھے تھے اگر تہاڈا بچہ ان طرح دی ذہنی الجھنا دا شکار ہے تو کو لگدے تھیا کہ او روٹین تو ہٹ گئے تھیا اور ای طرح اس اکثر لوگ ڈانٹ کے سمجھاوا دی کوشش کرندے پن لیکن اج کل دے جڑے بچے ہیں او پہلے والے بچے کہنے جناب جی میں آ سکتے ہیں کہ جویں کہ ٹیکنالوجی جی آ چکی ہے نواں دور ہے پہ میں آ سکتے بچے بھی انہاں دے مائنڈ بھی بدل گئے تھیا او وہ کہنے انہاں کو ہینڈل کرنا